بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین اسلام کی تین مقدس ترین مقامات میں سے ایک مسجد اقصا ہے یہ وہ پاک مسجد ہے کہ جس کی طرف سفر کرنے والے کے لیے ہی حد اجر و سواب لکھا جاتا ہے یہ مسلمانوں کا قبلہ اول بھی کہلاتی ہے تقریباً ڈیڑھ سال تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ مسجد اقضاء کی طرف ہی منہ کر کے نماز پڑھتے رہے اس میں حکمت یہ بھی تھی کہ مکہ مکرمہ میں تو مشرقین سے امتیاز اور ان سے مخالفت کا اظہار کرنا تھا اس لیے ان کا قبلہ چھوڑ کر بیت المقدس کو قبلہ بنا دیا گیا پھر ہجرت کے بعد مدینہ طیبہ میں یہودی و انصاری سے امتیاز اور ان کی مخالفت کا اظہار مقصود ہوا تو ان کا قبلہ بدل کر بیت اللہ کو قبلہ بنا دیا گیا ناظرین مسجد عقصا کی تاریخ بہت دلچسپ و عجیب ہے اس کی تعمیر ناقابل یقین واقعات سے بھری پڑی ہے مراج النبی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد عقصہ ہی میں تمام امبیہ کی امامت کروائی جو اس بات کی دلیل ہے کہ اس مسجد کا اسلام سے گہرا تعلق ہے مختصر بات یہ ہے کہ مسجد اقسام مسلمانوں عیسائیوں اور یہودیوں تینوں مذہب میں ہی ایک مقدس مقام کا درجہ رکھتی ہے یروشلم کو پیغمبروں کا مسکن بھی کہا جاتا ہے وہاں بہت سے پیغمبر معبوس فرمائے گئے بیت المقدس کو مختلف قوموں نے اپنے اپنے عقیدے کے اعتبار سے مختلف ناموں سے نوازا ہے یہودی اور عیسائی آج بھی اسے یورو شلم کہتے ہیں یہ دو عبرانی الفاظ یورو اور شلم کا مجموعہ ہے جس کے معنی امن کا ورثہ ہے جو قنآنیوں کے صلح کے خدا شلم کے نسبت سے معروف ہے بیت المقدس سے مراد مبارک گھر یا ایسا گھر ہے جس کے ذریعے سے گناہوں سے پاک ہوا جانا ہے اکثر عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی بہت دور کے ہیں قرآن مسجد میں بیت المقدس یا یروشلم وغیرہ کا لفظ تو ذکر نہیں ہوا البتہ اس کا تذکرہ ان الفاظ میں کیا گیا ہے ہر عیب سے پاک و پاکیزہ ہے وہ پروردگار جو اپنے بندوں کو راتوں رات, رات مسجد حرام سے مسجد اقصہ تک لے گیا جس کے اعتراف کو ہم نے بابرکت بنایا ہے تاکہ ہم اسے اپنی بعض نشانیاں دکھلائیں بے شک وہ پروردگار سب کچھ سننے والا اور سب کچھ دیکھنے والا ہے مسجد اکثر سے مراد بیت المقدس ہے یہ عرض مقدس فلسطین کا علاقہ ہے حضرت ابو غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ زمین میں سب سے پہلے کون سی مسجد بنائی گئی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسجد حرام بیت اللہ تو میں نے کہا کہ اس کے بعد کون سی ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمانے لگے مسجد اقسا میں نے سوال کیا کہ ان دونوں کے درمیان کتنا عرصہ ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چالیس سال پھر جہاں بھی تمہیں نماز کا وقت آ جائے نماز پڑھ لو کیونکہ اس میں فضیلت ہے آ حدیث کے مطابق اس مسجد میں ایک نماز پچیس ہزار نمازیوں اور بعض روایت کے مطابق پچاس ہزار نمازیوں کے برابر ہے ایک روایت کے مطابق مسجد اقصی کو سب سے پہلے خود حضرت آدم علیہ السلام نے تیار کیا تھا اور بعد میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسے دوبارہ تعمیر کروایا تھا روایتوں کے مطابق اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام کو خصوصی طور سے حضرت آدم علیہ السلام کی طرف بھیجا اور حکم دیا کہ مسجد حرام اور مسجد اقصی کی تعمیر کریں ابن حشام نے اپنی تاریخ میں لکھا ہے کہ جب بنی اسرائیل فلسطین میں مضبوط ہوئے اور ان کی ریاست قائم ہوئی تو حضرت داؤد علیہ السلام نے بیت المقدس کی دوبارہ بنیاد رکھی اور پھر آپ علیہ السلام کے جانشین اور فزن حضرت سلیمان علیہ السلام نے مسجد اقصی کے مکمل تعمیر فرمائی عرض یہ کہ احادیث اور تاریخ روایتوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بیت المقدس کو کئی مرحلوں اور کئی دفعہ بار بار تعمیر کیا گیا نیز اس کی تجدید کئی پیغمبروں نے کی مسجد اقصی کی مکمل تعمیر حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں ہوئی جس کی تائی دانہ صرف اسلامی بلکہ اسرائیلی روایتوں سے بھی ملتی ہے یہ بات بہت مشہور ہے کہ مسجد اقساء کی پہلی تعمیر حضرت داؤد علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے کی لیکن یہ بات غلط ہے کیونکہ ہم پہلے بھی حدیث بیان کر چکے ہیں کہ جس میں حضرت ابو غفاری رضی اللہ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کر بیت اللہ اور مسجد اقسا کی تعمیر میں کتنے سال کا فرق ہے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چالیس سال کا اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ مسجد اقساء کی بنیاد رکھنے والے بھی حضرت آدم علیہ السلام ہیں ان کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام کی مقرر کردہ بنیادوں پر مسجد اقسا کی تعمیر کی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام نے اللہ کی عبادت کے لیے اس عظیم و شان مسجد کا از سر نو تعمیر کا آغاز کیا اسی تعمیر کو ہیکر سلیمانی کہا جاتا ہے جسے حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے والد کی وصیت کے مطابق نہایت اہتمام اور شان سے مکمل کروایا یہاں تک کہ اس کی تعمیر میں اتقان و استحکام کے لیے جنات سے بھی خدمت لی چنانچہ کا حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس مسجد بیت المقدس کی تکمیل کی اور نمایاں و عظیم و شان تعمیرات آپ علیہ السلام نے کروائیں اس لیے اسے ہیکل سلیمانی کہا جاتا ہے معلوم ہوا ہے کہ ہیکل سلیمانی سے مراد وہی مسجد بیت المقدس ہے جس کی تعمیر کا ذکر قرآن مجید نے بھی کیا ہے اور جو آج تک بھی موجود ہے جہاں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میراج کے موقع پر آسمانوں کے سفر کے لیے لے جایا گیا اس کے علاوہ مزید کوئی خاص واضح کی تعمیر مراد نہیں ہے پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کی تکمیل فرمائی جب حضرت سلیمان علیہ السلام مسجد اقصی کی تعمیر فرما رہے تھے تو ابھی اس میں کچھ کام تعمیر کا باقی تھا اور یہ تعمیر کا کام جنات کے سپرک تھا جنات کو تو جانتے ہی ہوں گے آپ کے ان کی طبیعت میں سرکشی غالب ہوتی ہے وہ تو صرف حضرت سلیمان علیہ السلام کے خوف سے کام کرتے تھے اللہ کے پیغمبرز کو چونکہ اپنی موت کا پتہ ہوتا ہے تو جیسے ہی حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کا وقت قریب آیا تو آپ علیہ السلام سوچنے لگے کہ اگر میری وفات کا جنات کو علم ہو گیا تو وہ فوراں کام چھوڑ بیٹھیں گے اور تعمیر رہ جائے گی حضرت سلیمان علیہ السلام نے تعمیر کی جگہ ایک شیشے کا محراب بھی بنوایا ہوا تھا جس میں وہ عبادت بھی کرتے اور مسجد کی تعمیر پر نظر بھی رکھتے تھے آپ کا معمول تھا کہ کئی کئی مہینے تک آپ اس محراب میں بیٹھے رہتے حضرت سلیمان علیہ السلام نے بازان ربانی یہ کیا کہ جب موت کا وقت آیا تو موت کی تیاری کر کے اپنے محراب میں داخل ہو گئے جو شفاف شیشے سے بنی ہوئی تھی باہر سے اندر کی سب چیزیں نظر آتی تھیں اور اپنے معمول کے مطابق عبادت کے لیے اپنی چھڑی کا سہارا لے کر کھڑے ہو گئے کہ روح پرواز کرنے کے بعد بھی جسم اس اعضاء کے سہارے اپنی جگہ جمع رہا ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کی روح وقت مقرر پر قبض کر لے گئی مگر وہ اپنے اجزاء کے سہارے اپنی جگہ جمع ہوئے باہر سے ایسے نظر آتے تھے کہ عبادت میں مشغول ہیں جنات کی یہ مجال نہ تھی کہ پاس آ کر دیکھ سکتے حضرت سلیمان علیہ السلام کو زندہ سمجھ کر کام میں مشغول رہے یہاں تک کہ سال بھر گزر گیا اور تعمیر بیت المقدس کا بقیہ کام پورا ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے گھن کے کیڑے کو جس کو دیمت بھی کہا جاتا ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کے عزا پر مسلط کر دیا جس نے لکڑی کو اندر سے کھا لیا اور سہارا جیسے ہی ختم ہوا تو حضرت سلیمان علیہ السلام کا جسم زمین پر گر گیا جس سے جنات کو بھی پتہ چلا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی روح پرواز کر چکی ہے اس واقعے کو اللہ تعالیٰ نے سورج سبھا میں یوں بیان فرمایا ہے پھر جب ہم نے ان پر موت کا حکم بھیجا تو جنہوں کو ان کی موت کا علم نہ ہوا مگر زمین کی دیمت ان کا اضاف کھاتی رہی اور جب سلیمان علیہ السلام زمین پر آئے تو جنات پر وہ حقیقت کھل گئی اگر وہ غیب جانتے تو اس خاری کی عذاب میں نہ ہوتے دوستو آج مسلمانوں کے لیے باعث شرم یہ بات ہے کہ ہماری وہ زمین جسے برکتوں کا خزانہ سمجھا جاتا ہے وہ مسلمانوں سے چھین چکی ہے انیس سو اڑتالیس میں دوسری جنگ عظیم کے بعد اسرائیل کو فلسطین میں داخل کیا گیا اور انیس سو ستاسٹھ میں چھ روزہ جنگ میں اسرائیل نے عربوں کو شکست سے دو چار کرتے ہوئے پروشم بیت المقدس پر بھی قبضہ کر لیا اس کے بعد صورتحال یہاں تک آن پہنچی کہ اکیس اگست انیس سو انہتر ہجری کو ایک اسٹیلوی یہودی ڈینسن مائیکل روحان نے قبلہ اول کو آگ لگا دی جس سے مسجد اقساط تین گھنٹے تک آگ کی لپیٹ میں رہی اور جنوب مشرق جانب این قبلہ کی طرف کا بڑا حصہ گر پڑا محرام میں موجود ممبر جو نظر آتش ہو گیا اس الم ناک واقعے کے بعد خواب غفلت میں ڈوبی ہوئی امت مسلمہ کی آنکھ ایک لمحے کے لیے بیدار ہوئی اور سانحے کے قریب ایک ماہ بعد پچیس ستمبر انیس سو انتر کو مراکش کے شہر رباط میں او آئی سی کا قیام عمل میں لایا گیا لیکن یہ ادارہ جو القدس کے ازادی سے امت مسلمہ کے اتحاد کے خاطر وجود میں آیا تھا آج ایک دفتر میں سمٹ کر رہ گیا ہے آج فلسطین کا مسئلہ علم اسلام کا مسئلہ ہی نظر نہیں آتا آج بھی مسلمانوں کا قبلہ اول پکار پکار کر مسلمانوں کی عبرت کو چھنجوڑ رہا ہے ناظرین کمیٹس باکس میں اللہ تعالیٰ کے ننانوے ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجئے گا شکریہ اللہ حافظ